الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم صدق الله العظيم بتوفيقه تعالى سورہ البقرہ کی آیت نمبر 268 اس کا مطالعہ کرنے کی سعادت حاصل کر رہے ہیں. اس آیت مبارکہ میں جس مضمون کو بیان کیا گیا ہے اس کا خلاصہ یہ ہے کہ شیطان وہ انسان کا ازلی دشمن ہے اور نیکی کے حوالے سے اور خاص طور پر اللہ کے راستے میں خرچ کرنے کے حوالے سے وہ انسان کے دل میں وسوسے ڈالتا ہے، انسان کو مفلسی کا اور افلاس کا خوف دلاتا ہے، اور یہ سوچ انسان کے دل میں ڈال دیتا ہے کہ اگر تم نے یہ پیسے راہ خدا میں دے دیے، یہ مال کسی غریب کو دے دیا، کسی مستحق کو دے دیا، تیرے فیوچر کا کیا بنے گا، تیرے بچوں کا کیا بنے گا، ابھی تو تیری فلاں ضرورت باقی ہے، اگر تو اتنے پیسے جو محنت سے کمائے ہیں یہ بغیر کسی وجہ کے کسی اور کو تو دے دے گا تو اس سے تو فقیر ہو جائے گا، حالانکہ تیرے اپنے بڑے کام پڑے ہوئے ہیں. ایسی سوچ اگر کسی صاحب استطاعت انسان کو آئے تو قرآن کہتا ہے اسے یقین کر لینا چاہیے کہ یہ سوچ اور یہ فکر شیطانی اور ابلیسی سوچ ہے. حالانکہ اللہ رب العزت اس کے مقابلے میں جس چیز کا انسان سے وعدہ کرتا ہے وہ یہ کہ جب تم خوش دلی سے اخلاص سے اللہ کے راستے میں خرچ کرو گے تو وہ تمہیں آخرت میں گناہوں کی بخشش کی صورت میں صلح دے گا اور دنیا میں تمہیں فضل عظیم کی صورت میں انعام عطا فرمائے گا. یعنی یہ دو سوچیں انسان کے دل میں آ سکتی ہیں، ایک سوچ یہ کہ خرچ کرنے سے میں فقیر ہو جاؤں گا، مفلس ہو جاؤں گا، میری اپنی ضرورتیں پوری نہیں ہوں گی، میرے بچوں کے بڑے اخراجات ہیں، میں اچھا کھانا نہیں کھا سکوں گا، میرا فلاں کام ڈسٹرب ہو جائے گا. تو یہ سوچ اور یہ فکر ایک صاحب استطاعت انسان کے دل میں جب پیدا ہو تو یہ تو ہی شیطانی سوچ. اور دوسری سوچ اگر ایک انسان کو یہ نصیب ہو جائے کہ دل کے اندر فرحت اور خوشی کا احساس پیدا ہو کہ اگر میں اللہ کے راستے میں خرچ کروں گا تو اس سے میرے گناہوں کی بخشش ہو جائے گی، میرے رزق میں اضافہ ہو جائے گا، مجھے برکت نصیب ہوگی، خدا کی طرف سے مجھے رحمت اور بہت زیادہ مہربانیوں کی صورت میں صلحہ ملے گا، یہ سوچ اگر ایک انسان کو نصیب ہو تو اسے یقین کر لینا چاہیے کہ یہ سوچ رحمان کی طرف سے ہے.
بس یہ دو سوچیں اس آیہ مبارکہ کے اندر ذکر کی گئی ہے. ارشاد فرمایا الشیطان یعدکم الفقر، شیطان تمہیں ڈراتا ہے، یعدکم تمہیں ڈراتا ہے، کس چیز سے؟ تنگ دستی سے، الفقر یعنی اللہ کے راستے میں اگر تم خرچ کر دو گے تو اس سے تمہیں کیا ملے گی؟ تنگ دستی ملے گی، تم مفلس ہو جاؤ گے، شیطان تمہیں اس کام سے ڈراتا ہے. وَيَأْمُرُكُمْ بِالْفَحْشَاءِ، اور تمہیں حکم دیتا ہے بے حیائی کا، فوش اور فحشا، عربی زبان کے اندر ہر بری صفت اور برے فعل کے اوپر اس کا اطلاق ہوتا ہے، فوش چیز کا، بے حیائی کا، جو بھی برا فعل ہو شدید قسم کا اس کو فوش اور فحشا کہا جاتا ہے. لیکن یہاں فحشا کا مطلب ہے بخل. وَيَأْمُرُكُمْ بِالْفَحْشَاءِ، اور وہ تمہیں بخل کا حکم دیتا ہے، تنگ دستی سے ڈراتا ہے کہ خرچ کرو گے تو تنگ دست ہو جاؤ گے، اور حکم کس چیز کا دیتا ہے؟ بخل کا. اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ قرآن میں بخل کی جگہ پر فحشا کا لفظ استعمال ہوا، بے حیائی کا، یعنی انسان کے پاس ہو، وہ صاحب استعداد ہو، پھر بھی نہ وہ دے مستحق لوگوں کو، تو کہنا تو چاہیے تھا کہ وہ بخیل ہے، لیکن قرآن نے کہا وہ بے حیا ہے، اس کو بے حیا کہا، فحشا کہا، کہ وہ شیطان اس کو بے حیائی کو حکم دے رہا ہے. دیکھیے ہر انسان وہ ضرورت مند ہے، کوئی امیر ہے تو اس کو بھی تو اللہ دے رہا ہے نا، اس کی ضرورتیں بھی اللہ پوری کر رہا ہے، وہ اللہ سے مانگتا ہے کبھی کبھی نہیں مانگتا، پھر بھی وہ دے رہا ہے. تو یہ کتنی بے حیائی ہے کہ ادھر سے تو اسے وافر مقدار میں ملے، لیکن جب اس کے در پر کوئی مفلس، کوئی غریب، کوئی مستحق آ جائے تو وہ انکار کر دے اور اس کو جھڑکنا شروع کر دے، تو اس سے بڑی بے حیائی کیا ہو سکتی؟ تو اس لیے اللہ رب العزت نے بخل کی جگہ پر یہاں پر فحشا، جو عام طور پہ ہم لفظ بے حیائی کا استعمال کرتے ہیں اور اس میں ہر طرح کی بے حیائی آتی ہے، تو ارشاد فرمایا وہ تمہیں بخل کا حکم دیتا ہے. وَاللَّهُ يَعِدُكُم مَغْفِرَةً مِّنْهُ وَفَضْلًا، لیکن اللہ رب العزت وہ وعدہ فرماتا ہے تم سے کہ جب تم خوش دلی کے ساتھ اس کے راستے میں خرچ کرو گے تو وہ کیا، کس چیز کا وعدہ فرماتا ہے؟ مغفرتن، ایک تو مغفرت کا، بخشش کا، اپنی جناب سے، من ہو، وہ اپنی جناب سے ایک تو بخشش کا تم سے وعدہ کرتا ہے، اور دوسرے نمبر پہ فضلا، فضل یعنی رزق حلال، رزق حلال کو قرآن میں فضل کہا گیا. اب دیکھیے دو چیزیں، ایک کا تعلق آخرت کے ساتھ ہے اور ایک کا تعلق دنیا کے ساتھ ہے. مغفرت کا تعلق آخرت کے ساتھ ہے، بخشش کا تعلق، اور فضل کا تعلق دنیا کے ساتھ ہے، رزق حلال کا. تو اللہ کے راستے میں جو خرچ کرتا ہے اللہ اس سے دو چیزوں کا وعدہ فرما رہا ہے، ایک مغفرت کا اور دوسرے نمبر پہ فضل کا، یعنی خدا کے دیے ہوئے میں سے اسی کے قانون کے مطابق جب تم خرچ کرو گے تو دو انعام ملیں گے، آخرت میں گناہوں کی بخشش نصیب ہوگی، دنیا میں اللہ اس خرچ کرنے کے نتیجے میں بہت زیادہ دے گا، برکت دے گا، رحمت دے گا، اور اس کو دگنا چگنا اور 700 گنا تک بڑھا کر تمہیں دنیا کے اندر ہی دے دے گا، اور آخرت میں تمہارے لیے بخشت کا انعام جو ہے وہ خصوصی ہوگا. واللہ واسع علیم، اللہ بہت ہی واسع ہے، واسع وسعت والا،
علیم اور خوب جاننے والا ہے، اس کے علم سے کوئی چیز چھپی ہوئی نہیں ہے کہ کون کس نیت سے دے رہا ہے اور کتنے اخلاص کے ساتھ دے رہا۔ تو مختصراً اس آیہ مبارکہ کے اندر دو سوچیں جو ہے وہ رکھی گئی، ایک شیطانی وسوسہ جو انسان کو خرچ کرنے سے روکتا ہے، اور دوسرا اللہ کا انعام جو انسان کو نصیب ہو جائے اور مثبت سوچ انسان کے دل میں پیدا ہو جائے اور انسان اس سوچ کے اوپر خوشی کا اظہار کرے، تو یہ رحمانی سوچ اور خدائی سوچ، اور وہاں سے یہ انسان کو فکر نصیب ہوتی ہے جس کی بدولت وہ خرچ کر کے اطمینان قلب کی دولت سے مالا مال ہو جاتا ہے، اور اللہ اس کو دو وعدوں سے نوازتا ہے کہ آخرت میں بخشش ملے گی اور دنیا میں فضل عظیم، حلال کا رزق وافر مقدار میں نصیب ہوگا۔ اللہ ہم سب کو قرآن مجید کا نور اور قرآن مجید کا فہم نصیب فرمائے، اور اپنے دربار میں جھکنے کی توفیق نصیب فرمائے، سجدوں کی لذت اور تقویٰ کا نور ہم سب کو اپنی بارگاہ سے وافر مقدار میں نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔